بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. محمد رسول الله. صلى الله تعالى عليه. صلى الله تعالى عليه. وآله وأصحابه. وآله وأصحابه. تبارك وسلم. تبارك وسلم. میں توبہ کرتا ہوں اپنے گناہوں سے. میں توبہ کرتا ہوں اپنے گناہوں سے. یہ کرسی ہے. میری توبہ قبول فرما. میری توبہ قبول فرما. نیکیوں کی توفیق دے. نیکیوں کی توفیق دے. گناہوں سے بچا. گناہوں سے بچا. شریعت پر قائم رکھ. شریعت پر قائم رکھ. سنیوں کے مذہب پر قائم رہوں گا. سنیوں کے مذہب پر قائم رہوں گا. بد مذہبوں سے بچتا رہوں گا. بد مذہبوں سے بچتا رہوں گا. نماز روزے وغیرہ. نماز روزے وغیرہ. ہر فرض. ہر فرض. ہر واجب کو. ہر واجب کو. ان کے وقتوں پہ ادا کرتا رہوں گا. وقتوں پر ادا کرتا رہوں گا. گناہوں سے بچتا رہوں گا. گناہوں سے بچتا رہوں گا. خاص کر جھوٹ. خاص کر جھوٹ. بدی. بدی. غیبت. غیبت. بد مذہب کی صحبت. بد مذہب کی صحبت. گانے بجانے. گانے بجانے. تماشوں سے دور رہوں گا. تماشوں سے دور رہوں گا. میں نے اپنا ہاتھ. میں نے اپنا ہاتھ. غوث اعظم. غوث اعظم. پیران پیر. پیران پیر. بڑے پیر صاحب. بڑے پیر صاحب. محبوب سبحانی. محبوب سبحانی. حضرت صاحب. حضرت صاحب. عبد القادر جیلانی. عبد القادر جیلانی. رضی اللہ تعالیٰ عنہ. رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کہ آپ نے دیا. آپ نے دیا. الہی مجھے. الہی مجھے. غوث اعظم کے. غوث اعظم کے. مریدوں میں قبول فرما. مریدوں میں قبول فرما. قیامت کے دن. قیامت کے دن. ان کے گروہ میں اٹھا. ان کے گروہ میں اٹھا. آمین. کافروں کی صورت پسند ہے. کیا کہا جائے. ہائے ہائے. مسلمان ہے کافر کی صورت پسند. ابدالی مولانا نہیں. ابدالی رکھالے نے درکار فرما. ان کی سنت کو منہ کے پھینک دیتے ہیں. کافر کی وضا پسند کرتے ہیں. لاہور معذ اللہ. معذ اللہ. بہت بوجھ ہے جاری میں. اٹھ نہیں سکتا. توبہ کر لو. حضرت آپ دوڑا آئے تھے اس وقت. یہ وہی آپ کو دکھایا سجرا بنایا داؤد نے اپنا. ماشاء اللہ. یہی یہ سب. یہ سجرا. حضرت کا. ہاں حضرت. یہ بیان پہ دست کی. یہ در سے چلوں یا گوسل بھرا ملے. ہاں روزہ مبارک. یہ بدعا میرا مجھے میرے حضرت رجا ملے. اس در سے جب چلوں درے گوسل ورا ملے. اتنی سی بھیک اے میرے گوسل ورا ملے. بغداد سے چلوں درے مصطفیٰ ملے.